आवाज सुनकर अपना भाषण रोक दिया। पुणे के शिरूर इलाके में पाटिल कर रहे थे जनता को संबोधित। उस दौरान उन्होंने अजान की आवाज सुनी तो अपने भाषण को रोक दिया। मस्जिद से अजान की आवाज सुनने पर गृह मंत्री दिलीप वलसे पाटिल ने अपने भाषण को रोक दिया। इसके बाद इसी दौरान पाटिल ने अपने कार्यक्रम में मंच से अध्यक्ष राज ठाकरे की आलोचना की। राज ठाकरे ने गुड़ी पाड़वा के दिन बयान दिया था कि मस्जिदों के लाउडस्पीकर के जवाब में लाउडस्पीकर पर हनुमान चालीसा बजाने की बात लाउडस्पीकर पर राज ठाकरे ने कहा था। राज ठाकरे ने साफ कहा था अगर मस्जिदों से अजान पर लाउडस्पीकर से अजान की आवाज आएगी तो इसके दुगनी आवाज में लाउडस्पीकर पर हनुमान चालीसा बजाई जाएगी। इस बयान का गृह मंत्री दिलीप वलसे पाटिल ने काफी आलोचना की है। राज ठाकरे की इस बयान को लेकर काफी आलोचना की गई है, लेकिन इस वक्त की सबसे बड़ी खबर यही है कि महाराष्ट्र के गृह मंत्री दिलीप वलसे पाटिल ने अजान की आवाज सुनकर अपना भाषण रोक दिया। पुणे के शिरूर इलाके में पाटिल कर रहे थे जनता को संबोधित। मस्जिद से अजान की आवाज सुनने पर अपना भाषण रोक दिया। पाटिल ने एमएनएस नेता राज ठाकरे के बयान की जमकर आलोचना की। राज ठाकरे ने गुड़ी पड़वा के दिन मस्जिदों के लाउडस्पीकर के जवाब में लाउडस्पीकर पर हनुमान चालीसा बजाने की बात कही थी। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामी, आप तमाम उम्मती को अबू फसल की तरफ से सलाम अर्ज़ है। घर में बैठी पर्दा नशीन इज़्ज़तदार माँ और बहनों को अबू फसल की तरफ से सलाम अर्ज़ है। और रमज़ान अल करीम, रमज़ान बहुत बहुत मुबारक हो आप लोगों को। पहला आशरा चल रहा है, इंशाअल्लाह 1-2-3 दिन में पहला आशरा ख़त्म हो जाएगा। इसलिए दिल खोल के इबादत करो, अल्लाह से गिड़गिड़ा के दुआएं मांगो और अल्लाह से ये मांगो कि ये नस्ल परस्त फ़िरक़ा परस्त, ये आतंकी साले मॉबलिंचर, ये भड़काऊ बातें करने वाले जो इस्लाम से कभी तासुब रखते हैं, जो इस्लाम को और मुसलमानों को मैली आँख से देखते हैं, अल्लाह उनको नस्ते नाबूद करे, अल्लाह उनको बर्बाद करे, अल्लाह उनको ज़मीन बोस करे। ये बदुआ दो उनके हक़ में और अल्लाह से गिड़गड़ा के दुआएं करो। आज देखो आप लोग, ये जो मैं रखा हूँ 1 मिनट 36 सेकंड का 35 सेकंड का, इसलिए रखा था कि आप लोग खुद आँखों से देखो, अपने कानों से सुनो, आप लोगों को पता चलेगा। ये आप लोगों की दुआओं का असर है। ये दुआओं का नतीजा है जो हमको हर जगह कामयाबी और कामरानी मिल रही है। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। या अल्लाह तेरा लाख लाख शुक्र है मेरे मालिक, तो ऐसे ही करम हमारे ऊपर बरसाते रहे। पाके परवरदिगार हमारे जाने अनजाने में जो गलतियाँ हुए हैं उसको माफ़ फरमा, उसको माफ़ फरमा अल्लाह। और हमारी इबादतों को, हमारे रोज़ों को, हमारी दुआओं को कबूल फरमा। जो जायज़ दुआएं मांगते हैं अल्लाह उसको कबूल फरमा। और इन नस्ल हराम नस्ल परस्तों को ज़मीन बोस कर दे, इनको नस्ते नाबूद कर दे, इनको बर्बाद कर दे अल्लाह। अल्लाह से ये मांगो मेरे अज़ीज़ दोस्तों, मेरे भाइयों। और जो बीमार हाल है उनको अल्लाह शफ़ाए कामला शफ़ाए जमील अता करे। और जो मरहूमीन गुज़र चुके अल्लाह उनको मग़फ़िरत फ़रमाए, अल्लाह उनके ख़बरों को नूर से भर दे। और जो बीमार हाल है अल्लाह उनको शफ़ाए कामला शफ़ाए जमील अता फ़रमाए। और जो बहनें बग़ैर शादी के बैठी हैं उनको नेक सालेहीन जोड़े नसीब फ़रमाए। और जो भाई हमारे बेरोज़गार है अल्लाह उनको जल्द से जल्द रोज़गार पे लगा दे और हमारे परेशानियों को, हमारे मुसीबतों को दूर कर दे। बहरहाल कैफ आप लोगों को ये खुशखबरी ये देना था जो महाराष्ट्र के अंदर एक 3-4 दिन से जो चल रही थी। ये एक हरामी नस्ल का आतंकी साला है जिसका कोई वजूद नहीं है, हालांकि उसको कोई पार्टी में नहीं लेते साहब। यहाँ तक के शिवसेना से भी उसको निकाल बाहर करे राज ठाकरे को। एक बौना, एक छोटे खत का, एक कमज़र फिर कमबख्त है, एक नासूर है, एक दीमक का कीड़ा है, गंदा जानवर है। अब वहाँ का गृह मंत्री खुद शिवसेना का खुले अल्फाजों में ये बोल दिया, ऐसे जहरीले और भड़काऊ बातें दोबारा करेगा महाराष्ट्र के अंदर तो इसके ऊपर केस भी बुक होगा और ये जेल को भी जाएगा, ये जेल को भी जाएगा। ये 2 मज़हबों के बीच में ऐसा आतंक मचा रहा, ये गंदगी फैलाने की कोशिश कर रहा, जहनीत ख़राब करने की कोशिश कर रहा। जो अज़ा के ताल्लुक़ से जो बोला उसने, जो लाउड स्पीकर निकाल देना चाहिए, अगरचे रखे, अगरचे ये लोग अज़ा दिए लाउड स्पीकर में,
تو پھر یہ ان کا یہ اڈا مڈا جو بھی ہے ان کا یہ جانے وہ چالو ہو جائے گا. بلکہ جو یہ زہریلا جو زہریلے باتیں کرا اس کی جنپت کو صحیح طریقے سے گृह منتری نے بول دیا. اور آپ لوگ یہ دیکھو اذان کا احترام کس طریقے سے کیا اس نے. اذان شروع ہوتے ہی جو اپنی سبا کر رہا تھا وہ پوری پبلک میں اتنی پبلک کے بیچ جیسا اذان چالو ہوئی وہ خاموشی اختیار کرا. اور کوئی جب تک اذان ختم نہیں ہوئی اذان ختم ہونے کے بعد جو دعا پڑھی جاتی ہے دعا ختم نہیں ہوئی جب تک وہ اپنا منہ تک بھی نہیں کھولا. یہ ایسے لوگ ہیں جو سرکاریں چلا رہے ہیں اور یہ لوگ برابر ہر چیز میں کامیاب ہوں گے اور اللہ خود ان سے راضی ہو جائے گا انشاءاللہ. ان کے ہر چیز میں کامیابی و کامرانی ہوگی. اور ایسے نسل حرام نسل بد نسل پرست بھی رہیں گے راج ٹھاکرے کے ویسے جبکہ اس کی اوقات کچھ نہیں ہے. وہ ہمارے جوتی کی دھول ہے وہ ڈاوے پوں کی. آپ لوگوں کو یاد ہوگا اسی طریقے سے ایسے بھڑکاؤ باتیں کر رہا تھا اکبر الدین اویسی کے تعلق سے بڑے بڑے باتیں کر رہا تھا. اس کے بعد اکبر الدین اویسی اس کے گھر کے پاس جا کے اپنی سبھا کرے اپنا جلسہ کرے اور اس کو کھلا اوپن چیلنج کرے اور بول کر اس کو گئے اور وہاں پہ جا کر وہ چیلنج کر کے وہاں پہ جلسہ کر کے واپس آئے. یہ سور کے بچے صرف بوم پٹارا کرنا جانتے زہریلے باتیں کرنا جانتے. ان کی کوئی اوقات نہیں ہے. دور دور تک یہ لوگ کچھ نہیں کر سکتے سوائے سفلے باتوں کے علاوہ بھڑکاؤ باتوں کے علاوہ گن مچانے کے علاوہ. لیکن اس نسل پرست ایسے کمبختوں کو یہ غٹری جانوروں کو یہ بھیڑیوں کو ان کی اوقات ان کو دکھانے کا وقت آ چکا ہے. بہرکیف ہم کو بہت خوشی محسوس ہوئی اور ہر مسلمان جو بھی سنے گا شکریہ ادا کرے گا. وہ پاٹل کا جو گृह منتری ہے مہاراشٹر کا شیو سینا کی سرکار ہے ادھر مہاراشٹر میں. بہرحال بہت اچھا کام کیا اس نے جو احترام کیا اذان کا. ہر کسی کو احترام کرنا چاہیے. اس سے پاک آواز ضرور نہیں ہو سکتی. جہاں جب تک اذان ہوتی ہے ان جیسے پاپیے راج ٹھاکرے اور کالا لنڈو کالا سور کالا بجرمر کالا ڈیوس یہ ایک ہی نسل کے یہ بھائی یہ گندے کیڑے ان کو کچھ بھی نہیں ہے ان کے پاس. اب یہ صرف زہریلے باتیں کرنا بھڑکاؤ باتیں کرنا لوگوں کے دماغوں کو منتشر کرنا اس کے علاوہ ان کے پاس کچھ نہیں ہے. لیکن انشاءاللہ تعالی اللہ سبحانہ تعالی بعض ایسے لوگوں کو بھی یہ ہدایت دے دیتی ہے دماغ میں ڈال دیتے ہیں ان کے ذہن میں ڈال دیتے ہیں کہ ایسے لوگ خود ان کو بتا دیتے ہیں کہ تیری اوقات کچھ نہیں ہے. جو اذان کے تعلق سے جو بولا تیری اوقات تیری زبان ارے اگرچہ دوبارہ ایسی کوئی بات کرے گا اذان کے تعلق سے یا مسلمانوں کو کوئی ٹھیس پہنچائے گا تو تیری اوپر کارروائی ہوگی اور تیرے کو سلاخوں کے پیچھے ڈالا جائے گا. تیرے اوپر ایف آئی آر ہوگی اور کیس بک ہوگا جس کی کوئی بیل نہیں ہوگی. تیرے کو جیل کو جانا پڑے گا اور جیل کاٹنا پڑے گا. یہ کہنا تھا گृह منتری کا اور یہ بہت اچھی بات ہے ہم مسلمانوں کے لیے بھی اور سارے دیش واسیوں کے لیے. اور یہ گندی نسل کے جتنے بھی یہ جانوریں ہیں اور کالا لنڈو جو خوش ہو رہا تھا راج ٹھاکرے کے وہ بیان پہ اب یہ بیان پہ کیا بولتا ایک جو ذمہ دار آدمی ہے ایک سرکار کا آدمی ایک گृह منتری اذان ہو رہی ہے بھائی.
لا الہ الا اللہ صلاۃ الخیمات. بہرحال کیف یہ ہم مسلمانوں کے لیے اور جو اچھی ذہنیت رکھتے ہیں، جو سیکولر سوچ رکھتے ہیں، ان ساروں کے لیے یہ اچھی خبر ہے، یہ اچھی خوشخبری ہے. تاکہ یہ سیکھ حاصل کرنی چاہیے مہاراشٹرا سے. اور ان آتنکیوں کے سینے پہ تو سانپ لوٹ رہے ہیں بھائی. وجہ اس کی کھلے الفاظوں میں پٹیل نے بتا دیا کہ ایسے بیانے دوبارہ دیں گے تو تمہاری سلاخوں کے پیچھے جگہ ہوگی. تم دیش کے لیے، دیش واسیوں کے لیے بھی خطرہ ہے. یہ بہت بڑی بات ہے صاحب، کوئی معمولی بات نہیں ہے. کتنی پبلک میں ایسے کہنا، اور ساری پبلک سپورٹ کری ان کے اس بیان کے اوپر جب پٹیل نے یہ بتایا کہ راج ٹھاکرے یہ جو نسل پرست ہے، ایک جو دیمک کا کیڑا ہے، ایک غٹری غذا کھانے والا ہے، بونا جوکر ہے سالہ، وہ چندی چور جس کی کوئی اوقات نہیں ہے مہاراشٹرا کے اندر. اس کا ایک ایم ایل اے بھی نہیں ہے، آپ لوگوں کو پتا ہوگا، ایک کارپوریٹر بھی نہیں بول سکتے آپ، سمجھے؟ جس کی کوئی اوقات ہی نہیں ہے بھائی، گنتی میں نہیں آتا. لیکن یہ بیان بازیاں، یہ گندے بیانے دے لیتا. اور اس پہ یہ کالے لنڈو جیسے سفلے بڑا خوش ہوتے. اس کے بعد ان کو 2 دن کے بعد صدمہ ملتا ہے جو ملا ابھی. بڑا خوش ہوا تھا انہیں، بڑا خوش ہوا تھا، بڑے بڑے باتیں کر رہا تھا. اس کی اوقات بھی اس کو دکھا دی گئی. اور اس کے جیسے جتنے گندی سوچ رکھنے والے ان سارے غٹری جانوروں کو یہ صحیح تماچا مل گیا. تو میرے عزیز دوستوں، میرے بھائیوں، یہ بہت اچھی خبر ہے. الحمدللہ اپنے 4 بھائیوں تک بھیجو اور پوری دیکھو ویڈیو، دیکھ کے سنو، اس کے بعد سمجھو کہ کون سی بھی چیز تھوڑی دیکھنے سے پتہ نہیں چلتی. آپ لوگ بعد میں یہ میسج کرتے ابو بھائی آپ نے اس پہ نہیں بولا، اس پہ نہیں بولا. آپ لوگ پوری دیکھے تو معلوم ہوگا آپ لوگوں کو ابو فضل کس پہ بولا. آپ لوگ پوری دیکھتے نہیں، آپ لوگ گھوم بول کے غائب ہو جاتے. ایسا نکو بھائی، گھپ بول کے لگتا ہے لوگوں کو. پورا دیکھو، آپ لوگ دیکھ کے 4 بھائیوں تک بھیجو. یا اللہ. عزیز دوستو، میرے بھائیوں، نمازیں پڑھو، ماں باپ کی خدمت کرو، بڑوں کے احکام پہ عمل کرو، اللہ سے گڑ گڑا کے دعائیں کرو. اللہ رحیم ہے، کریم ہے، باسط ہے، راشد ہے، جبار ہے، غفار ہے. یہ سارے چیزیں ہم کو حاصل ہوں گے انشاءاللہ. ہر جگہ ہماری کامیابی ہوگی اور ہر جگہ انہوں منہ کی کھائیں گے. ان نسلی پرستوں کو یہ فرقہ وارانہ کرانے کی جو چکر میں رہتے، ہر جگہ ناکام ہوں گے یہ لوگ انشاءاللہ. یا اللہ. السلام علیکم.